आसान काम नहीं है। 30-40 साल भी इनका बाप भी एनआरसी नहीं करा सकता आसानी से, मगर इन्होंने परेशान करने के लिए कर दिया। सीए एनआरसी को जोड़ के देखा जाए तो इसके नतीजे में ये होता है। अब क्या हो गया फिर? अब एनआरसी और एससीए के खिलाफ पूरा मुल्क जल उठा। जामिया की तालिबा और एएमयू के तलबा, जेएनयू के तलबा, इन्होंने पूरे मुल्क के अंदर एक गैर मामूली یہ تاجر تاجر برادری ہمارے پاس کی تھی جو مختلف علاقوں سے تھی اور ایک اہم علاقہ ہمارا مجام پہ ٹاس تھا اس کے اندر ہمارے شرکا تھے اس کے بعد یہ دھرنا 1:30 بجے یہاں پر ختم ہونے کے بعد 2 بجے سے انشاءاللہ ہماری خواتین جو ہتائی محلے سے آنے والی ہیں وہ اس کے اندر شریک ہوں گی اور یہ سب سے اہم بات یہ ہے کہ اتنا لمبا دھرنا ہمارا ہونے کے باوجود بھی آج بھی ہم قانون کے دائرے میں اور پرامن طریقے سے بہت شانتی پروگ ڈھنگ سے اپنے چلانے میں کامیاب ہو رہے ہیں اور آئندہ بھی ہماری منصوبہ بندی ایسی ہے کل جماعتی تحریک کی کہ جتنا لمبا دھرنا چلے گا ہم پورے شانتی پروگ طریقے کو چلا سکیں گے اور ہمارا پھر ڈیمانڈ ہم دوہرانا چاہتے ہیں کہ حکومت اس ہمارے اس دھرنوں کی آواز کو سن کر اس کا رسپونڈ کرے اور سی اے اور این پی آر اور این آر سی اس کو وہ ممکنہ حد تک جلدی جلد سے جلد اس کو وہ